بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، تو ہمارا تقریباً یہ نصف پارہ مکمل ہو چکا ہے، اور اب تک ہم نے صرف اخفاء اور اسی طرح سے ادغام اور اسی طرح سے غنہ پر توجہ دی ہے، یعنی ان قواعد پر ہی ہم نے اب تک توجہ دی ہے. مزید یہاں سے ہم کوشش کریں گے کہ اخفاء، غنہ اور ادغام کے ساتھ ساتھ اب ہم قلقلہ پر اور اسی طرح سے میم ساکن پر اور مزید قواعد پر بھی توجہ دیں، تاکہ دھیرے دھیرے رفتہ رفتہ بچوں کے ذہن میں جو ہے اخفاء، غنہ، اظہار، ادغام، یہ قواعد جو بنیادی قواعد ہیں وہ ان کے ذہن میں بیٹھتے چلے جائیں. تو اب ہم انشاءاللہ تعالی نصف پارے کے بعد اب ہم یہاں سے اس پر مزید توجہ دیں گے. بہت سارے ہمارے احباب یہ کمنٹ کر رہے تھے کہ بچوں کی کہیں کہیں جو کچھ قواعد میں غلطیاں آ رہی ہیں، تو میں آپ کو یہاں پر یہ بھی بات یاد دلاتا چلوں کہ بچے ہیں، بچے ہی ہیں، ٹھیک ہے نا. ان کو آپ یکدم سے آپ ساری چیزیں بتلا دیں گے اور کہیں گے اس طرح سے پوری قواعد اور تجوید کی رعایت کرتے ہوئے پڑھنے کے لیے، تو وہ نہیں پڑھ پائیں گے. ہم دھیرے دھیرے چیزوں کو بتلائیں گے اور سمجھائیں گے. ابھی تک ہم نے صرف تین چیزوں پر فوکس کیا ہے، اب ہم مزید جو اس میں قواعد ہیں اس کی بھی رعایت کریں گے انشاءاللہ تعالی، اور اس کے ساتھ بھی پڑھنے کی کوشش، پڑھانے کی کوشش کریں گے. تو آئیے شروع کرتے ہیں آج کا سبق. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَإِذَا أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. یہاں پر کیا ہوگا؟ قلقلہ. ہاں قلقلہ ہوگا. اقررتم وانتم تشهدون. اور انتم پہ تو پتا ہی ہے کیا ہوگا. ہاں کیا ہوگا؟ اخفاء. ہاں انتم تشهدون ثم انتم ها یہ چھوٹی مد ہے اور یہ بڑی مد ہے نا، یہ چھوٹی مد ہے، یہ بڑی مد ہے. اس کو تھوڑا کم کھینچیں گے، اس کو تھوڑا زیادہ کھینچیں گے. ہاؤلائی تقتلون انفسکم وتخرجون فریقا منکم. اس کا بھی پتا ہی ہے کیا ہوگا قم پہ؟ اخفاء، ادغام. فریقا منكم ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فمن يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة بالآخرة ولا يخف فلا خفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس كلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون بس اللهم